السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید ہے سب خیر خیریت سے ہوں گے اور دعا ہے اس پروردگار سے چاہ رہے ہیں خوش رہیں۔ میں ہوں احمد فیضان، ویلکم ٹو مائی چینل آل از ویل، اور امید ہے سب خیر خیریت سے ہوگا، فٹ فاٹ ہوگا۔ اور آج دو دن بعد بڑی زبردست دھوپ نکلی ہے، اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے چھٹیاں ہیں اور گھر میں بیٹھ بیٹھ کے بھی بندہ تنگ ہی ہو جاتا ہے، تو کیا کیا جائے اس بارے میں ہر بندہ یہی سوچتا ہے کہ کیا کرے۔ بچوں کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں، بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، اور امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، آج تھوڑی سی انفارمیشن شیئر کرنی ہے آپ لوگوں سے۔ آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا ماسک جو آپ کو باہر بازار میں ملتے ہیں کپڑے کے بنے ہوئے، ان میں اور جو آپ کا ہے میڈیکیٹڈ۔ میم آپ مجھے بتا رہی، میم کتنی دوائیاں پی تھی آپ نے؟ دو۔ گن کے بتاؤ نا ذرا۔ میم نے پی تھی۔ بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، آپ کو پتا ہے کہ بچے بہت سینسٹیو ہوتے ہیں اور ایک دم سے یہ بےچارے بیمار ہو جاتے ہیں، وائرس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، قوت مدافعت ان میں کم ہوتی ہے، تو ان کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ تو میں آج بات کر رہا تھا کہ آج آپ سے ایک چھوٹی سی انفارمیشن شیئر کرنی ہے۔ کپڑے کے باہر ماسک ملتے ہیں، ان میں اور جو میڈیکیٹڈ ماسک ہے N95 ہو گیا، چھوٹے جو بھی ماسک، ان میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے، اور وائرس کے حساب سے کون سا پروٹیکشن زیادہ کرتا ہے، تو اس کا ایک چھوٹا سا ڈیمو بھی میں آپ کو دوں گا، تو آپ کائنڈلی اس کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اور تو آج بات کریں گے ماسک کے بارے میں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا آج۔ اور ایک ماسک ہوتا ہے جو آپ کو ایزیلی باہر مل جاتا ہے، ایک یہ ماسک ہے اور ایک میڈیکیٹڈ ماسک ہے، ان دونوں میں پروٹیکشن کا بہت زیادہ فرق ہے جو ہر بندے کو نہیں پتا، تو آج اس میں تھوڑا سا ڈیمو بھی آپ کو دیتا ہوں اور بتاتا بھی ہوں کہ کون سا ماسک ان دونوں میں بہتر ہے۔ تو اس حساب سے یہ ماسک بہت بہتر ہے، اور اس کو بہتر بنانے کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں اس میں ٹیشو، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ جو ماسک آپ کو ایزیلی باہر ملتا ہے آپ اس کو پہنتے ہیں، لیکن اس میں سے ہوا کا کراس زیادہ ہے، جیسا کہ ایک لیٹر، اس کو میں نے آن کیا اور یہ بند ہو گیا، جیسا کہ آپ نے دیکھا اس میں سے ہوا کراس کرتی ہے، اور تو یہ دیکھیے گا، تو جیسا کہ آپ نے دیکھا اس سے ہوا کراس نہیں کرتی، لیکن اس میں بھی کوالٹیاں بہت سی آتی ہیں، لیکن آج کل جو مارکیٹ میں مل رہے ہیں وہ تو بہت ہی خراب ہے، مطلب بالکل ہی کسی کام کے، وہ بھی میڈیکیٹڈ بھی کسی اچھے نہیں مل رہے۔ لیکن اگر سب سے اچھا جو ماسک ہے وہ N95 ہے، لیکن وہ عام بندے کی پہنچ سے بہت دور ہے، وہ کم سے کم بھی 700-800 ہزار کے درمیان ایک ماسک ملے۔ دونوں ماسک ہیں، ان کو بھی آپ اچھا ماسک کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں، جسٹ آپ کو تھوڑا سا ٹیشو کو آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ یہ بھی بہت اچھی پروٹیکشن کریں گے اور وائرس سے لڑنے میں آپ کے لیے مددگار ہوں گے۔ تو جسٹ آپ نے ایسا کرنا ہے، اس ماسک کو بھی لیں اور تھوڑا سا ٹیشو کا پیپر آپ لیں گے، ٹیشو پیپر جو بھی ہوگا اس طرح کا ٹیشو پیپر لیں گے، اور ٹیشو کا پیپر ایک چھوٹا سا ٹکڑا لیں اور سمپل اس کو ایک درمیان میں رکھیں جہاں پہ آپ کا ناک اور منہ کا سائز ہوگا، اور تو ٹیشو پیپر کو آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں اندر والی سائڈ پہ ڈبل کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا، ورنہ سنگل بھی چل جائے گا۔ اس طرح ایک سائڈ پر لگا لیجئے اس کو، اور اس کو دونوں اندر کی طرف لگانے کے بعد آپ اس کو استعمال کریں، تو آپ دیکھیں گے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں پوری زور سے پھونک مارنے کی کوشش کروں، ہوا دے رہا ہوں، لیکن لائٹر بند نہیں ہو رہا۔ تو یہ تھوڑا سا فرق آپ نے دیکھا، جب بھی ماسک استعمال کریں باہر والی سائڈ پہ لگا لیں یا اندر والی سائڈ پہ لگا لیں، دونوں طریقوں سے بہت اچھی پروٹیکشن ہو سکتی ہے۔ یہ ماسک ہے تو اس میں بھی آپ لگا سکتے ہیں ایزیلی، کیونکہ یہ بھی اتنی کوالٹی میں آج کل مل نہیں رہے جو اچھے ماسک۔ یہ جو ماسک کی کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی بھی، حالانکہ یہ بھی میڈیکل اسٹور سے لیے گئے، اس کی کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں، تو یہ اس قابل نہیں ہے کہ ان کی یہ پروٹیکشن کر سکیں، تو ان کے اندر بھی ضرور آپ لوگ ٹیشو پیپر رکھ کے استعمال کریں۔ ماسک تو اس کو بھی آپ ایسے ہی ایز اٹ از ایسے ہی دونوں ایک ماسک کا ٹکڑا لیں، اور چاہے تو اس کو باہر والی سائڈ پہ لگا لیں تو چاہے اندر والی سائڈ پہ لگا لیں، جو مرضی سائڈ پہ لگا کے آپ اس کو ایزیلی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں جیسے اس کو بھی ایسے ہی استعمال کریں، اور میں آگ دوبارہ لگاتا ہوں اس کو،
देखा, जैसा कि आपने देखा, मैंने पूरे जोर से हवा, मतलब फूंक मारने की, हवा देने की कोशिश की, लेकिन आग नहीं बुझी। इसका मतलब है कि एक टिश्यू पेपर, जो एक छोटा सा टुकड़ा है, वो बहुत अच्छी मददगार साबित हो सकता है, बहुत अच्छी प्रोटेक्शन दे सकता है इन दोनों के दरमियान में सिर्फ रखने से। तो उम्मीद है आपको बात समझ आ गई होगी कि नॉर्मल जो आप सिंपल ये पहनते हैं, ये तो फिर भी कुछ बेहतर है। मैंने बिल्कुल देखे जाली के बने हुए, जाली के जो कपड़ा उसके बने हुए हैं, वो तो बिल्कुल किसी काम के नहीं है। तो आप सिर्फ एक टिश्यू का पेपर लें और इसमें रखें, इस तरीके से एक रखेंगे और इसको इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा, बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन होगी वायरस से लड़ने के लिए। सिंपल ये मास्क जो है, जो अगर वैसे इस्तेमाल करेंगे तो ये समझ लें आपको, ये जो दूर गर्दों गुबार है, इससे बचाव के लिए, वायरस से प्रोटेक्शन ये नहीं कर सकता, ये आपको बता दूं। इसके लिए सिर्फ टिश्यू पेपर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा आप लोगों को। और उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इसको शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और अपने टिश्यू का पेपर एक छोटा सा टुकड़ा लें और सिंपल उसको एक दरमियान में रखें, जहाँ पे आपका नाक और मुंह का साइज़ होगा। और तो सिंपल उसको ऐसे ऐसे पहले, तब भी चल जाएगा। तो सिंपल आपने ऐसे करना है और ये बेहतरीन आपका मास्क तैयार हो जाएगा। तो ये आग की प्रोटेक्शन तो मैंने कर ली और उम्मीद है आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करेंगे और अपने प्यारों को बचाएंगे। और उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए दीजिएगा इजाज़त, नए व्लॉग नए वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे। आज के लिए दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।